بسم الله الرحمن الرحيم. زياء نور محمد کی ہے ابھی چاند تاروں میں محمد کے پسینے کی ہے خوشبو لال زاروں میں جب آدم در میاں نے آپ گل تھے اے مسلمانوں تھے اس دم محمد لکھا ہے جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا خدا کی کتاب کا ویسے نہیں جواب رسالت باب کا رسالت باب کا یا نور سوفگن ہے رسالت باب کا نبی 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 مولا نبی یا نور سوفگن ہے رسالت باب کا رسالت باب کا یا راز کھل رہا ہے خدا کی کتاب کا کتاب کا کتاب کا جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا خدا کی کتاب کا ویسے نہیں جواب رسالت باب کا رسالت باب کا اکڑے نبی کے واسطے ہوتا نارش پر نبی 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 مولا نبی ٹکڑے نبی کے واسطے ہوتا نارش پر ہوتا نارش پر اتنا حسین ہوتا نا رخ خطاب کا شباب کا شباب کا جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا خدا کی کتاب کا ویسے نہیں جواب رسالت باب کا رسالت باب کا عشق تھی جو بھی عشق پیراہن میں کٹ گئی دوزخ کی آگ آگے بڑھی اور سنب گئی جنت کی بات کرتے ہو تم ابھی رائز ہو جنت تو مصطفیٰ کے جنت تو مصطفیٰ کے غلاموں میں بٹ گئی غلاموں میں بٹ گئی جیسے نہیں جواب
خدا کی کتاب کا، خدا کی کتاب کا، ویسے نہیں جواب رسالت ماب کا، رسالت ماب کا، اڑ جاتی آپ تاب زلیخا کے حسن کی، نبی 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 مولا نبی، اڑ جاتی آپ تاب زلیخا کے حسن کی، زلیخا کے حسن کی، جلوہ جو دیکھ لیتی نبی کے، شباب کا شباب کا شباب کا، جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا، خدا کی کتاب کا، ویسے نہیں جواب رسالت باب کا، رسالت ماب کا، کر لے حساب علم ریاضی میں دم کہاں، نبی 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 مولا نبی، کر لے حساب علم ریاضی میں دم کہاں، ریاضی میں دم کہاں، بے حساب ذکر نبی کے، ثواب کا ثواب کا ثواب کا، جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا، خدا کی کتاب کا، ویسے نہیں جواب رسالت ماب کا، رسالت ماب کا، چودہ صدی کے بعد بھی مہدی کی شکل میں، نبی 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 مولا نبی، چودہ صدی کے بعد بھی مہدی کی شکل میں، مہدی کی شکل میں، جلوہ فکن ہے نور رسالت ماب کا، ماب کا، ماب کا، جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا، خدا کی کتاب کا، ویسے نہیں جواب رسالت ماب کا، رسالت ماب کا، اب آسمان سے کوئی صحیفہ نہ آئے گا، نبی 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 مولا نبی، اب آسمان سے کوئی صحیفہ نہ آئے گا، صحیفہ نہ آئے گا، لائے کوئی جواب خدا کی کتاب کا، کتاب کا، کتاب کا، جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا، خدا کی کتاب کا، ویسے نہیں جواب رسالت ماب کا، رسالت ماب کا، سر شام چلے آتے ہیں جام توحید میرے نام چلے آتے ہیں، بیٹھ جاتا ہوں میں جب نعت پیغمبر لکھنے، لفظ باندھے ہوئے جواب خدا کی کتاب کا، خدا کی کتاب کا، ویسے نہیں جواب رسالت ماب کا، رسالت ماب کا، زمزم کی مثل اندھا
تقوا بھی ابل پڑے نبی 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 مولا نبی زمزم کی مثل اندھا کنوا بھی ابل پڑے کنواں بھی ابل پڑے یہ معجزہ کا ٹہن نبی کے لعاب کا لعاب کا لعاب کا جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا خدا کی کتاب کا ویسے نہیں جواب رسالت خواب کا رسالت ماب کا یا رب میرے قلم کو توفیق کرے عطا نبی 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 مولا نبی یا رب میرے قلم کو توفیق کر عطا توفیق کر عطا لکھتا رہوں قصیدہ رسالت ماب کا ماب کا ماب کا جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا خدا کی کتاب کا ویسے نہیں جواب رسالت ماب کا رسالت ماب کا نوشاد میں ازل سے بلا میں رسول نبی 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 مولا نبی نوشاد میں ازل سے غلام رسول ہوں غلام رسول ہوں کاشف یوں ڈر نہیں ہے حساب و کتاب کا کتاب کا کتاب کا جیسے نہیں جواب خدا کی کتاب کا خدا کی کتاب کا ویسے نہیں جواب رسالت خواب کا